لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. جنت طلب کرنے کی دعائیں، اللہ تعالیٰ نے جنت طلب کرنے کی چند دعائیں ہمیں سکھائی ہیں. اس ضمن میں آج کے درس میں ہم جو پہلی دعا آج آپ کے سامنے پیش کریں گے، اسے سنن ابن ماجہ میں روایت کیا گیا ہے. یہ درجہ صحیح کی روایت ہے، حدیث نمبر 3102. جیسا کہ آپ اپنے سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس دعا کو عربی زبان میں بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے عربی ہی کو رومن میں بھی پیش کریں گے، اور ایک سے زائد دفعہ اس دعا کو ہم چلائیں گے اور ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی بتائیں گے تاکہ آپ کو اسے پڑھنے میں، یاد کرنے میں آسانی ہو جائے. تو دعا کے الفاظ کچھ اس طرح ہیں: اللہم انی اسألک من الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم واعوذ بك من شر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم. اللہم انی اسألک من خیر ما سألک عبدک ونبیک وأعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. آمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. آمين يا رب العالمين. اس دعا کا ترجمہ ہے: یا اللہ، میں تجھ سے ہر طرح کی بھلائی مانگتا ہوں، جلد یا دیر کی، جسے میں جانتا ہوں اور جسے میں نہیں جانتا، اور تجھ سے پناہ طلب کرتا ہوں ہر طرح کی برائی سے، جلد یا دیر کی، جسے میں جانتا ہوں اور جسے میں نہیں جانتا. یا اللہ، میں تجھ سے ہر وہ بھلائی مانگتا ہوں جو تجھ سے تیرے بندے اور نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مانگی، اور ہر اس برائی سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں جس سے تیرے بندے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ مانگی. یا اللہ، میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں، اور ایسے قول اور فعل کا جو جنت کے قریب لے جائے. یا اللہ، میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں آگ سے، اور اس قول اور فعل سے جو آگ کے قریب لے جائے. یا اللہ، میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ تُو نے میرے لیے جس تقدیر کا فیصلہ کیا، اسے میرے حق میں بہتر بنا دے. آمین. اب دعا میں اگر آپ غور کریں تو بہت سارے ایسے الفاظ ہیں جو بار بار آ رہے ہیں، اور ان کا مطلب بھی ایک سا ہے. کہیں پناہ میں آ رہے ہیں، کہیں مانگنے میں آ رہے ہیں.
اللہم جو دعا کے شروع میں ہے کہ اللہ میں آپ سے مانگتا ہوں، انی اسألوکا میں آپ سے سوال کرتا ہوں، من الخیر کلہی ہر طرح کی بھلائی مانگتا ہوں، عاجلہی و آجلہی، عاجلہی کا مطلب ہوتا ہے جلد، آجلہی الف سے اس کا مطلب ہوتا ہے دیر، ما علمت منہ و ما لم اعلم، یعنی میرے علم میں ہو یا میرے علم میں نہیں ہو لیکن میں آپ سے مانگتا ہوں کہ آپ کے علم میں تو ہے. اسی طرح وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ كُلِّهِ، ہر قسم کے شر سے میں پناہ مانگتا ہوں، کُلِّهِ سب کے سب، ہر قسم کے شر سے، عَاجِلِهِ وَآجِلِهِ چاہے وہ قریب ہو یا دور ہو، جلد ہو یا دیر ہو، مَا عَلِمْتُ مِنْهُ وَمَا لَمْ عَلَمْ، میرے علم میں ہو یا نہ ہو آپ کے علم میں تو ہے. اور اے اللہ، اللہم انی اسألوکا من خیر ما سألکا، میں اس خیر کو مانگتا ہوں جو آپ، جس خیر کو مانگا آپ کے پیارے بندے اور پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جو خیر حضور نے مانگا بس وہ خیر مانگتا ہوں. وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا عَذَا بِهِ، اور اس شر سے پناہ مانگتا ہوں جس شر سے پناہ مانگی آپ کے بندے اور نبی نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، انی اسألوکا، اللہم انی اسألوکا الجنہ، میں جنت کا سوال کرتا ہوں، وما قرب الیہا، اور ہر اس چیز کا سوال کرتا ہوں جو مجھے اس سے قریب کر دے، من قول او عمل، چاہے وہ قول ہو یا عمل ہو، بات ہو یا کوئی کام ہو، وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اور میں جہنم کی آگ سے پناہ مانگتا ہوں، وَمَا قَرَّبَ إِلَيْهَا، اور ہر اس چیز سے چاہے وہ قول ہو یا عمل ہو، من قولٍ او عملٍ، جو جہنم کے قریب کر دے میں پناہ مانگتا ہوں، وَأَسْأَلُكَ أَن تَجْعَلَ كُلَّ قَضَائٍ قَضَيْتَهُ لِي خَيْرًا، اور میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ میرے لیے جو تقدیر کا فیصلہ آپ نے کر دیا ہے اسے میرے حق میں بہتر بنا دے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.